बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, उम्मीद की जाती है आप खैर आफियत के साथ होंगे। जैसा कि आप हज़रात जानते हैं कि हम शरह में तामील की तरकीब पढ़ रहे थे और आज के सबक के अंदर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ वलिल मुसाहबति नहवु इश्तरैतुल फरसा बिसरजिही यहाँ से तरकीब करेंगे। तरकीब पढ़ने का अंदाज़ वैसे ही होगा जैसे हम पहले पढ़ते थे, मतलब सबसे पहले एराब आने की वजह देखेंगे, उसके बाद जाकर फिर तरकीब करेंगे ताकि हमें मालूम तो हो आखिर इस कलिमा पर एराब आया क्यों है। तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। सबक शुरू करने से पहले छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल पर कुछ सीखें को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल घंटी को ज़रूर दबाएं ताकि इस तरह के मज़ीद आने वाले असबाब बआसानी आप तक पहुँचते रहें और आप हमारे चैनल पर कुछ सीखें से कुछ सीख सकें। और आपके जितनी दोस्त अब आप पढ़ने पढ़ाने सीखने सिखाने के साथ ताल्लुक़ रखते हैं उनको हमारे चैनल और कुछ सीखने के साथ ज़रूर जोड़ें ताकि वो भी इससे भरपूर फ़ायदा उठा सकें। और हाँ, अगर हमारे असबाब पसंद आते हैं तो इनको लाइक करके अच्छा कमेंट करके हमारा हौसला अफजाई भी ज़रूर कर दिया करें। तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं और पढ़ते हैं शरह तामिल की तरकीब को। देखें, सबसे पहले एराब आने की वजह, वलिल मुसाहबति नहवु इश्तरैतुल फरसा बिसरजिही। वो ये हर्फ अतफ़ है। हरूफ तमाम के तमाम मबनी होते हैं, आमिल का बदलने से इनका एराब तब्दील नहीं होगा। लाम हर्फ जर है, अभी पढ़ा हरूफ तमाम के तमाम मबनी, तो इसका एराब भी तब्दील नहीं होगा आमिल के तब्दील होने से। मुसाहबती ये मजरूर है, क्यों? इसलिए कि आपने पढ़ा था जिस कलिमा पर जिस इस्म पर हरूफ जारा में से कोई हर्फ दाखिल हो जाए तो वो कलिमा मजरूर होता है। तो इस पर लाम हर्फ जर दाखिल है तो इस वजह से ये क्या होगा? मजरूर होगा। क्लियर हो गया? यहाँ तक समझ आ गई आपको? आगे देखें, नहवु ये मरफू है, क्यों? इसलिए कि ये खबर है मुब्तदा मौसूफ मिसाल होगी और आपने पढ़ा था खबर हमेशा मरफू होती है तो ये क्या होगी? मरफू। समझ आ गई? इश्तरैतु फ़ेल है, तू ज़मीर फ़ाइल है और फ़ाइल हमेशा मरफू होता है, लेकिन ये तू ज़मीर है, ज़मीरें तमाम की तमाम मबनी होती हैं, आमिल के बदलने से इनका एराब भी तब्दील नहीं होगा। ठीक हो गया? क्लियर हो गया? अल फरसा ये मफ़ऊल बिही है, तो मफ़ऊल भी आपने पढ़ा था हमेशा मंसूब होता है, तो ये भी क्या होगा? मंसूब। अल फरसा बा हर्फ जर मबनी, आमिल के बदलने से एराब तब्दील नहीं होगा। साउजी ये मजरूर, क्यों? इसलिए कि अभी पढ़ा जिस कलिमा पर जिस इस्म पर हुरूफ जारा में से कोई हर्फ दाखिल हो तो वो मजरूर होता है। इस पर बा हर्फ जर दाखिल है तो इस वजह से क्या होगा? मजरूर होगा। ही ज़मीर है, मबनी है, आमिल के बदलने से एराब तब्दील नहीं होगा। आगे वलित्तादियति नहवु क़ौलिही तआला ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम व नहवु ज़हबतु बिज़ैदिन ऐ अज़हबतुहु। तो वो अभी पढ़ा हर्फ अतफ़ है, हरूफ तमाम के तमाम मबनी होते हैं, आमिल के बदलने से एराब तब्दील नहीं होगा तो इसका एराब भी तब्दील नहीं होगा। लाम हर्फ जर है, इसका एराब भी तब्दील नहीं होगा क्योंकि ये मबनी है। तादियती ये मजरूर है, क्यों? इसलिए कि इस पर लाम हर्फ जर दाखिल है और अभी पढ़ा जिस कलिमा पर जिस इस्म पर हरूफ जारा में से कोई हर्फ दाखिल हो तो वो क्या होता है? मजरूर होता है। तो लाम हर्फ जर दाखिल है तादियती पर तो इस वजह से ये क्या होगा? मजरूर होगा। क्लियर हो गया? समझ आ गया आपको? आगे देखें, नहवु अभी पढ़ा ये मरफू है, क्यों? इसलिए कि ये खबर है मुब्तदा मौसूफ मिसाल होगी और ख़बर हमेशा मरफू होती है तो ये भी क्या होगा? ये भी क्या होगी? मरफू। क़ौली ये मजरूर, क्यों? इसलिए कि ये मुज़ाफ़ इलैह है। नहवु मुज़ाफ़, क़ौली मुज़ाफ़ इलैह होकर फिर आगे ही ज़मीर की तरफ मुज़ाफ़ है, तो मुज़ाफ़ इलैह आपने पढ़ा था हमेशा मजरूर होता है तो ये भी क्या होगा? मजरूर। ही ज़मीर है, मबनी है, आमिल के बदलने से एराब तब्दील नहीं होगा। ताला फ़िल माज़ी है, ज़हबा फ़िल माज़ी है, लफ्ज़ अल्लाह फ़ाइल है और आपने पढ़ा था फ़ाइल हमेशा मरफू होता है तो ये क्या होगा? मरफू होगा। ठीक हो गया? बा हर्फ जर है, मबनी है, आमिल के बदलने से एराब तब्दील नहीं होगा। नूरी मजरूर है, क्यों? इसलिए कि बा हर्फ जर दाखिल है, अभी पढ़ा जिस कलिमा पर हुरूफ जारा में से कोई हर्फ दाखिल हो तो वो मजरूर होता है। इस पर बा हर्फ जर दाखिल है तो इस वजह से ये क्या होगा? मजरूर होगा। समझ आ गई? हिम ज़मीर है, मबनी है, आमिल के बदलने से एराब तब्दील नहीं होगा, लेकिन है ये मुज़ाफ़ इलैह। नूरी मुज़ाफ़, हिम मुज़ाफ़ इलैह। ठीक हो गया? क्लियर हो गया? अब आ गया वो, ये हर्फ अतफ़ है, ठीक है, हुरूफ तमाम के तमाम मबनी है, आमिल के बदलने से एराब तब्दील नहीं होगा। नहवु इसका एराब अभी पढ़ा मरफू है, इसलिए कि यह खबर है मुब्तदा मौसूफ मिसाल होगी और आपने पढ़ा था खबर हमेशा मरफू होती है तो ये भी क्या होगी? मरफू होगी।
سمجھ آ گئی؟ ذہبت فعل ماضی ہے، تو ضمیر فاعل ہے، فاعل ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے لیکن یہ ضمیر ہے، مبنی ہے، عامل کے بدلنے سے اعراب تبدیل نہیں ہوگا۔ با حرف جر ہے، مبنی ہے، عامل کے بدلنے سے اس کا اعراب بھی تبدیل نہیں ہوگا۔ زید مجرور ہے، کیوں؟ اس لیے کہ با حرف جر داخل ہے، اور جس کلمہ پر، جس اسم پر حروف جارہ میں سے کوئی حرف داخل ہو تو وہ مجرور ہوتا ہے، تو یہ کیا ہوگا؟ مجرور۔ اے حرف تفسیر ہے، حرف ہے، مبنی ہے، عامل کے بدلنے سے اعراب تبدیل نہیں ہوگا۔ اذهبته، اذهبت فعل ہے، فعل ماضی، تو ضمیر ہے، مبنی ہے، ہو ضمیر ہے، مبنی ہے۔ تو یہاں تک امید کی جاتی ہے آپ کو اعراب آنے کی وجہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو چلیے اب اس کی ترکیب کرتے ہیں۔ وللمصاحبتی، وہ حرف عطف ہے، للمصاحبتی اس کا عطف للتعدیل پر ہے، تو للتعدیل سے پہلے جو عبارت تھی اسی عبارت کو یہاں پر محذوف مانیں گے یا وہی عبارت یہاں پر مقدر مانیں گے، تو عبارت تقدیری اس طرح بنے گی جس طرح للتعدیل سے پہلے تھی وقد تکون للتعدیل، یہاں پر اب عبارت اس طرح بنے گی وقد تکون للمصاحبتی۔ اب جب آپ نے عبارت کو سمجھ لیا، عبارت محذوف آپ کے ذہن کے اندر آ گئی، اب اس کی ترکیب کرنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو چلیے دیکھیں ترکیب کرتے ہیں۔ وہ حرف عطف، قد حرف تحقیق، لیکن فعل مضارع پر داخل ہو تو کبھی یہ تقلیل کا معنی بھی دیتا ہے۔ قد حرف تحقیق، سمجھ آ گئی؟ تکون فعل اضافہ ناقصہ، ہی ضمیر اس کا اسم، لام حرف جر، مصاحبت مجرور، جار مجرور مل کر متعلق ثابتۃ اسم فاعل کے۔ دیکھیں ثابتۃ یہ منصوب ہے، کیوں؟ اس لیے کہ تکون فعل اضافہ ناقصہ ہے، ہم ثابتۃ کو اس کی خبر بنائیں گے، اور آپ نے پڑھا تھا فعل اضافہ ناقصہ کا اسم مرفوع ہوتا ہے اور خبر منصوب ہوتی ہے، تو اس وجہ سے ثابتۃ قد تکون کی خبر بنے گی، فعل اضافہ ناقصہ کی خبر بنے گی، اور اس کی خبر منصوب ہوتی ہے، تو اس وجہ سے ہم اس کو منصوب بنائیں گے، ثابتۃ محذوف مانیں گے۔ سمجھ آ گئی؟ ثابتۃ اسم فاعل، ہی ضمیر اس کا فاعل، اسم فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر یہ خبر تکون فعل اضافہ ناقصہ کی، تکون فعل اضافہ ناقصہ اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ پہلے جملے کی ترکیب آپ کو سمجھ آ گئی، کلیئر ہو گیا یہاں تک؟ تو چلیے دوسرے جملے کی ترکیب کرتے ہیں۔ نحو مضاف، اشتریت فعل، تو ضمیر اس کا فاعل، الفرس مفعول به، با حرف جر، سرجی مضاف، ہی ضمیر مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مجرور، با حرف جر کا، جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق اشتریت فعل کے، فعل اپنے فاعل اور مفعول به اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ مضاف الیہ بنے گا، کس کا؟ نحو مضاف کا۔ نحو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر خبر مبتدا محذوف مثال ہو کی، مثال مضاف ہو ضمیر مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ دوسرے جملے کی ترکیب بھی آپ کو سمجھ آ گئی، یہاں تک کلیئر ہو گیا؟ تو چلیے اب تیسرے جملے کی ترکیب کرتے ہیں۔ وللتعدیۃ، اب دیکھیں وللتعدیۃ وہ حرف عطف ہے، للتعدیۃ اس کا عطف اسی للتعدیل پر ہوگا جو عبارت للتعدیل سے پہلے تھی، للتعدیۃ سے پہلے بھی اس کو مقدر مانیں گے، موصوف مانیں گے۔ اب عبارت اس طرح ہوگی وقد تکون للتعدیۃ، وہ حرف عطف، قد حرف تحقیق، تکون فعل اضافہ ناقصہ، ہی ضمیر اس کا اسم، ٹھیک ہے، لام حرف جر، تعدیۃ مجرور، جار مجرور مل کر متعلق ثابتۃ اسم فاعل کے، ثابتۃ منصوب ہے، ابھی وجہ آپ کو بتا دیا میں نے، اس لیے کہ فعل اضافہ ناقصہ کی خبر منصوب ہوتی ہے، تو اس وجہ سے ہم اس کو منصوب محذوف مانیں گے، ثابتۃ اسم فاعل، ہی ضمیر اس کا فاعل، اسم فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر تکون کی خبر، تکون فعل اضافہ ناقصہ اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ اس جملے کی ترکیب بھی آپ کو سمجھ آ گئی، کلیئر ہو گیا؟ تو چلیے اگلے جملے کی ترکیب کرتے ہیں اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نحو مضاف، قولی مضاف الیہ ہو کر پھر مضاف، ٹھیک ہے، یعنی نحو کے لیے تو مضاف الیہ بنے گا، اب آگے ہی جو ضمیر ہے اس کی طرف پھر یہ مضاف ہوگا، ٹھیک ہے، نحو مضاف، قولی مضاف الیہ ہو کر پھر مضاف، ہی ضمیر ذوالحال، تعالی فعل، ہوا ضمیر فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر حال،
ذوالحال اپنے حال سے مل کر، مضاف الیہ قول مضاف کا، قول مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ بن جائے گا قول، ٹھیک ہے. ذہب اللہ، ذہب فعل، لفظ اللہ فاعل، باحرف جر، نوری مضاف، ہم مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مجرور، جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق اسی ذہب فعل کے، ذہب فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ بن جائے گا مقولہ، اور اپنے مقولہ سے مل کر مضاف الیہ بنے گا کس کا؟ نحو مضاف کا. نحو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ بن جائے گی خبر، مبتدا محذوف مثالہ کی، مثال مضاف ہو ضمیر مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. سمجھ آ گئی آپ کو؟ اس جملے کی ترکیب بھی آپ نے سمجھ لی، کلیئر ہو گیا. تو چلیے اگلے جملے کی طرف چلتے ہیں اور اس کی ترکیب پڑھتے ہیں. وہ حرف عطف، نحو مضاف، ذہبت فعل، تو ضمیر اس کا فاعل، با حرف جر، زید مجرور، جار مجرور مل کر متعلق ذہبت فعل کے، ذہبت فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ بن جائے گا مفسر. اے حرف تفصیل، اذهبت فعل، تو ضمیر اس کا فاعل، ہو ضمیر مفعول به، فعل اپنے فاعل اور مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر تفسیر، مفسر اپنی تفسیر سے مل کر مضاف الیہ نحو مضاف کا، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر خبر مبتدا محذوف مثال ہو کی، مثال مضاف ہو ضمیر مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا، مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. اس جملے کی ترکیب بھی آپ کو سمجھ آ گئی، کلیئر ہو گیا. چلو ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا ہی، اور ملتے ہیں اگلے سبق کے اندر. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا اور مجھے اپنے خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.